مكة بيرو برسي بنيچے ام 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 بنيچے بڑے سردار بنيچے طاقتور ادارے بنيچے مكة کے بڑے بڑے لوگ بنيچے چمکتے ہوئے کالے رنگ والا جیتی ہوئی ناگ والا حضرت بلال کعبے کی چھت پر چڑھ گیا روکا بلال کو بھی بڑا کیا تھا روکا ہمیں بھی ڈالا ہے روکا بلال بھی نہیں روکتے بلال کے غلام بھی نہیں آپ بلال بھی گیا تھا آپ بلال کے غلام بھی جائیں گے ان شاء اللہ محمد علی کبھی نہ آئے گا اللہ فرماتا ہے جو میرے ساتھ ہے میں اس کے لیے راستہ خود بناؤں محمد علیہ السلام اور اس کے رسول کے دین کے ساتھ مخلص ہیں میرا ایک اور چیلنج ہے سارے علماء کو بھی پیروں کو بھی سالات کو بھی اور دنیا کے دانشوروں کو بھی اور لوگوں کو بھی جنہوں نے دنیا کی تعلیم پڑھ لی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ دین کی بس کی بولنی آنا ہی نہیں میرا ایک چیلنج ہے کوئی بندہ مجھے ثابت کرے کہ حضور نے ایک جنگ بھی کیا جو اثر لڑی گئی نا سردار کے دور میں سائز میں حضور خود گئے ایک جنگ بھی سرکار نے میلاد کے لیے لڑیوں کو ثابت کر نماز کے لیے لڑیوں کو روزے کے لیے لڑیوں حج کے لیے لڑیوں درو کے لیے لڑیوں ذکر کے لیے لڑیوں کو کھانے کے لیے ایک جنگ بھی لڑیوں کو ثابت کر ایک جنگ بھی لڑیوں نا ہم نماز کی طرف تو سارے دوڑتے ہیں روزے کی طرف سارے دوڑتے ہیں جس کام کے لیے نبی نے اپنے دان مبارک شہید کرا ہے وہ کام کس نے کرنا ہے جس کام کے لیے حضرت علی ہم نے اپنے جسم میں قادر کلے چپائے وہ کام کس نے کرنا ہے جس کام کے لیے خبیب نے ندی کو تخت اعدام پر رکھا ہے وہ کام کس نے کرنا ہے جس کام کے لیے رسول اللہ تلوار اٹھا کر بدر میں گئے احد میں گئے خندق میں گئے مستلب میں گئے حنین میں گئے خیبر میں گئے تبوک میں گئے وہ کام کس نے کرنا ہے جس کام کے لیے حضور کو 2.5 سے 3 سال شہر کی تعلیم میں قید کیا گیا وہ کام کس نے کرنا ہے وہ کیا کام حضور نے جلدی کیوں لڑی بھائی مکے کے کافر کہتے تھے اگر آپ پڑھیں جا کر حضور کی سیرت مکے کے کافر کہتے تھے حضور آپ کا کعبہ بھی کھڑا رہے ہمارے خود بھی پڑے تھے آپ کپڑے پہن کر طواف کرتے ہیں ہمیں آپ ننگوں پر کرنے دیں آپ کا کعبہ بھی سلامت ہمارے خود بھی آپ ہمیں کچھ نہ کہیں ہم آپ کو حضور نے اپنا نہیں بچا حق و حق کا بات ہے حق کا ہے آپ باطل سے مٹ دیں حضور نے اپنا عمل کا مقصد خود بتایا وانا ما الا یم اللہ بیا کفر میں اس دنیا میں آیا کیوں حضور نے فرمایا میری عمل کا مقصد یہ ہے کہ میں اس دنیا میں کفر کو مٹانے آیا ہوں آج بتاؤ پاکستان میں کفر بڑھ رہے ہیں کم ہو رہے ہیں مندر کا بلا ہے 600 مسجد کا بلا ہے 16 لاکھ چرچ کا بلا ہے 400 مسجد کا بلا ہے 8 لاکھ